बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज भी अगर आप गौर करें तो अरब्स के अंदर जो अपनी क्लासिफिकेशन है कबीलों की वजह से वो बड़ी अहम है। आज भी उनके कबीले बड़े अहम हैं और कबीलों की वजह से ख़ानदान पहचाने जाते हैं। कुरैश बड़ा कबीला है और इसके अंदर जो बनु उमैया है ये बिल्कुल ऐसे समझ लीजिए जैसे आज के ज़माने में कोई बहुत बड़े डेवलपर्स का एक फैमिली हो या बहुत बड़े बैंकर्स का एक, ये अलीट इकनॉमिकल एक अपलिफ्टेड क्लास है। और इसमें एक ऐसा शख्स हो जिसकी उम्र सिर्फ 34 ईयर्स हो और उसके ऊपर ना कोई शहादत हो कि वो बुत परस्त है, ना शहादत हो कि उसने कभी शराब को हाथ लगाया है। लेकिन ऐसी शख्सियत जो है वो पहला ही साल है अभी नबूवत का, तो अपनी एक खाला के पास जाते हैं, हज़रत सौदा के पास, और उनसे सुनते हैं कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तारुफ क्या है। लेकिन जब ईमान कबूल करते हैं तो वो किसके कहने पे करते हैं? हज़रत अबू बकर सद्दीक़ के कहने पे करते हैं। और हज़रत अबू बकर सद्दीक़ जब लेकर जाते हैं तो नबी पाक हज़रत उस्मान गनी का हाथ पकड़ के कहते हैं कि आपको जन्नत की बशारत हो। हुज़ूर अक़दस, मैंने पढ़ा है इस रवायत को कि आपके जो चचा हाकिम बिन अबल आस थे, हाकिम बिन अबल अब्बास जो हैं उन्होंने बाकायदा पकड़ के इनको बांधा और मारा करते थे कि तुम ईमान ना लेके आओ। इसका मतलब कि हज़रत उस्मान गनी के पास जो माल था वो ख़ानदानी के अलावा अपना ज़ाती कारोबारी था जिसकी वजह से। लेकिन इस बात पे तवज्जो कीजिए कि इतनी अमारत के बावजूद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो खुसूसियत बताई हज़रत उस्मान गनी की वो किसी और की नहीं है, और वो क्या है? हया। सबसे ज़्यादा हया वाला। क्यों? बिलाल भाई, बुनियादी तौर पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मेरी उम्मत में सबसे ज़्यादा हया वाला उस्मान है। और हज़रत उस्मान ने खुद कहा था कि मैंने ज़माना जाहिलियत में शराब नहीं पी और किसी औरत के साथ ताल्लुक़ ज़माना जाहिलियत में कायम नहीं किया। और जो आपने बैत की बात की ना, रसूलुल्लाह ने हाथ पकड़ा तो मेरे ज़हन में कुरान की वो आयत आ गई कि ये वो हाथ है कि जिसके ऊपर जब आपको पता है बैत रिजवान सारे सहाबा को जन्नती होने का एजाज़ मिला तो इनकी अफवाह फैली थी कि ये शहीद हो गए, तो सारे सहाबा ने रसूलुल्लाह के हाथ पे बैत की। जहाँ तक बिलाल भाई हया का ताल्लुक है ना, एक बड़ा ज़बरदस्त वाक़या साहसिता में मौजूद है और हदीस की मुस्तनद किताबों में बहुत ज़्यादा है, लेकिन एक वाक़े की तरफ इशारा करता हूँ। अम्मी आयशा बयान करती हैं कि मैं अपने घर में बैठी हुई हूँ, अबू बकर आए, रसूलुल्लाह लेटे हुए हैं, आराम से लेटे रहे, अब उमर आए, लेटे रहे, गपशप होती रही। जैसे ही पता लगा उस्मान आ रहा है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकदम सीधे हो गए और तहमत भी सीधी की, कपड़ों को भी सीधा किया। तो अम्मी आयशा ने कहा ये तकल्लुफ मैंने अबू बकर उमर के लिए नहीं देखा, तो उस्मान के लिए क्यों है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा आयशा, जिस बंदे से रब हया करता है मैं मोहम्मद उसकी हया ना करूं। और फिर बिलाल भाई अबू मूसा अशरी की जो हदीस है उसके अंदर हज़रत अबू मूसा अशरी कहते हैं कि एक बंदा आया, रसूलुल्लाह ने कहा जाओ दरवाज़ा खटकेगा, जो आएगा उसको जन्नत की बुशारत देना। हज़रत अबू बकर आए, फिर उमर आए, और तीसरी मरतबा का जो आएगा अब उसको भी जन्नत की बुशारत देना, लेकिन साथ एक आजमाइश की बुशारत भी देना। और एक बात मैं आपको हैरानकुन बताऊं, मुहद्दिसीन ने हज़रत उस्मान के हवाले से बिलाल भाई हज़रत अबू बकर भी जन्नती की बुशारत है, उमर की भी, अली की भी, अशरा मुबशरा की भी, लेकिन सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में जिनको जन्नत की बुशारत मिली है ना वो हज़रत उस्मान है। किस तरह? ओहद के ऊपर खड़े हैं और कह रहे हैं अल्लाह के रसूल, इसके ऊपर एक नबी, एक सिद्दीक और 2 शहीद खड़े हैं। और फिर हज़रत उस्मान के बारे में बिलाल भाई जो बड़ा मारूफ वाक़या है जो हमारे ईमान को तक़वियत पहुँचाता है वो क्या है? किसी शायद सहाबी को और को भी मिली होगी, लेकिन ये अल्फाज देखे, नबी करीम ने कहा आज इस्लाम को पैसों की ज़रूरत है, कौन है जो 100 ऊँट देगा? उस्मान खड़े हुए कहा देता हूँ। रसूलुल्लाह ने कहा मैं तुझे जन्नत की बिशारत देता हूँ, बैठ जा। फिर कहा कौन है जो 100 देगा? 7 मरतबा ऐलान किया, 7 मरतबा हज़रत उस्मान खड़े हुए, फिर ऐलान किया, हज़रत उस्मान दिनार की थैली लेके आए और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन दिनारों से ना खेलने लगे और एक जुमला कहा, मा ज़र्रा बिना फ़ाना मा अमिला बादल यौम, ए उस्मान अल्लाह की कसम आज के बाद तू कोई भी अमल ना करे तू जन्नतुल फिरदौस में दाखिल हो जाएगा। और सहाबा को मुखातिब होकर कहा फितने के दौर में अमीन का साथ देना, इनका एक लक़ब अमीन है। सहाबा ने पूछा अमीन कौन? कहा वो जा रहा है। तो सहाबा ने बाकायदा जाके हज़रत उस्मान को पकड़ा और उनका मुंह रसूलुल्लाह की तरफ किया, ये है वो? तो रसूलुल्लाह ने कहा हाँ तुम सही पहुंचे, यही है वो। शहादत हज़रत उस्मान जो है ये बहुत बड़ा एक दब्बा है हमारी तारीख के ऊपर। मेरा ख्याल है कि ये जो शहादत हज़रत उस्मान है ये उनके लिए तो बाइस शर्फ उनके लिए तो था, लेकिन हकीकत में उम्मत मुस्लिमा के लिए अगर आप कहें तो धब्बा है। लेकिन एक बात यहाँ पे और क्लियर करने की जरूरत है बिलाल भाई, बहुत मिसकंसेप्शन पाई जाती है कि हज़रत उस्मान की कत्ल में, एक बात याद रखना, शहादत में एक भी सहाबी शामिल नहीं है। ये लोगों ने अभी खाम मशहूर किया हुआ कि उनकी शहादत में किसी एक भी सहाबी। इस बात की तरफ आइएगा ज़रा कि बैत रिज़वान जो है ये जिस जगह हो रही है वहाँ सारे लोग जो हैं वो उम्रे के लिए जा रहे हैं, जानवर उनके साथ है। उमर बिन मसूद जो हैं वो काबा से आते हैं,
قریش کی طرف سے آتے ہیں کہ نگوشیٹ کریں، اور آپ کی ہماری طرف سے حضرت عثمان غنی جاتے ہیں کیونکہ ان کے وہ سارے جاننے والے ہیں۔ لیکن یہاں پہ جو اہم بات ہے نا حضرت مولانا صاحب، وہ یہ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ساروں سے بیعت لی، اپنے ہی ایک ہاتھ پہ دوسرا ہاتھ رکھ کے کہا کہ یہ عثمان کا ہاتھ ہے اور عثمان کی بیعت لی۔ اب یہ جو بیعت لینا یعنی کہ اپنے ایک ہاتھ کو حضرت عثمان غنی کا ہاتھ کہنا اور نبی پاک کا کہنا، یہ اس کردار کو کتنا معظم بنا دیتا ہے۔ دیکھیں اگر دو جگہ پہ دیکھ لی جائے نا، ایک تو ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم، ایک تو یہ قرآن پاک کی آیت، اور دوسرے جو ہے وہ جو لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجرہ، حضرت عثمان جو ہیں اگر وہ ذو النورین ہیں، وہ ذو البشارتین ہیں، ذو الہجرتین ہیں، ذو البیعتین ہیں، اللہ نے ان کو ایسے ایسے، یعنی دیکھیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ بدر ہوتی ہے اور سیدہ رقیہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہو جاتا ہے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ام کلثوم دیتے ہیں اور فرماتے ہیں اگر 40 بیٹیاں بھی ہوتی تو وہ عثمان کے عقد میں آتی، اور ایک روایت میں آتا ہے اگر 100 بیٹی بھی ہوتی تو وہ عثمان کے عقد میں آتی۔ عثمان غنی جہاں پہ باحیات تھے وہاں پہ قرآن کے قاری تھے۔ یہ جو حدیث مبارکہ آتی ہے نا کہ تم میں سب سے بہتر وہ ہے جو قرآن پڑھے اور پڑھائے، یہ بھی سیدنا عثمان سے ہے، اور سیدنا عثمان فرماتے ہیں کوئی دن ایسا نہیں گزرتا جب میں قرآن کو دیکھوں نا، جب میں قرآن کو پڑھوں نا۔ سیدنا عثمان غنی قاری قرآن بھی ہیں، راوی قرآن بھی ہیں، ناشر قرآن بھی ہیں، بہت ساری جو جملہ صفات کی جمع کرنے والے، جی ایک امت کو ایک رات پہ جمع کرنے والے بھی ہیں۔ اچھا یہ اس موضوع پہ بھی کبھی بات نہیں ہم کرتے ہیں جی، تو حضرت عثمان کی جو خصوصیات ہیں وہ کوئی کم نہیں ہیں۔ دیکھیں مدینہ طیبہ میں جب ان کی شہادت قریب ہے تو جو انہوں نے خطبہ دیا تو دو باتیں جو عرض کی تھیں کہ مجھے یہ بتاؤ کیا مدینہ کے اندر پینے کے لیے کوئی پانی تھا؟ تو بیر روما جو تھا یہ خرید کے کس نے دیا؟ اچھا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے خریدا گیا، پھر پورا خریدا گیا، پورا خریدا گیا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جنت کی بشارت سنائی گئی۔ اور دوسرا جب مسجد نبوی میں جگہ تنگ پڑ گئی تو جگہ خرید کر دینے والے کون تھے؟ کہا آج میں تم سے پانی کے مشکیزہ نہیں مانگتا، مسجد میں جانا نہیں۔ یہ یاد رکھو باغیوں بلوائیوں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے جو مجھے حکم تھا میں وہ جو قمیص نہیں اتاروں گا۔ اور سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ جو ہیں، وہ جو اکثر ایک روایت ہے نا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب حضور مدینہ میں تشریف لائے نا تو حضور نے 4 باتیں بتائیں۔ فرمایا سلام میں پہل کرو، افشوا السلام، اطعموا الطعام، کھانا لوگوں کو کھلاؤ، وصل الارحام، صلہ رحمی کرو، اور راتوں کو اٹھ کر اللہ کی اس وقت بندگی اور عبادت کرو جب لوگ سو رہے ہوں۔ یہ چاروں جملہ صفات سیدنا عثمان غنی میں تم پائی جاتی ہیں۔ سبحان اللہ۔ یہ جب ہم ذکر کرتے ہیں ہستیوں کا تو میں ایمانداری سے بات کر رہا ہوں کہ ہم ان کا حق ادا نہیں کر پاتے۔ مثال کے طور پہ کہ ہم جب بھی بات کرتے ہیں اس موضوع پہ تو ہم حضرت عثمان غنی کا یہ تذکرہ کرتے ہوئے پتہ نہیں بھول جاتے ہیں کہ آپ نے پہلی ہجرت 5ویں سال میں کی اور وہ حبشہ کی، اور راستے میں سمندر آتا ہے، پھر دوسری ہجرت کی 7ویں سال میں، پھر تیسری ہجرت کی جو مدینہ شریف میں کی، 2 حبشہ میں 1 مدینہ شریف میں۔ مفتی زبیر آپ میرے ساتھ ہیں، حضور اقدس اتنی محنت کرنے والے صحابی ہیں یہ، اور اتنی شہادتیں ہیں آپ کے اوپر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ آپ با حیا ہیں۔ ہم آج اپنے کیا بیان میں حضرت عثمان غنی کی غنی کے علاوہ جو خوبیاں ہیں ان کا بیان کر پاتے ہیں؟ دیکھیں یہ ایک بڑا مسئلہ ہے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو فضائل اور مناقب ہیں ان کا احاطہ ہم نہیں کرتے، اور میں تو یہ سمجھتا ہوں، میں ایک مرتبہ دمشق گیا تھا شام میں، وہاں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے مجھے وہاں کے ایک عالم کی بات بڑی اچھی لگی۔ وہ باقاعدہ حضرت عثمان غنی کی سیرت سے مسجد کے اندر کورس پڑھا رہے تھے، اور 4تھا مہینہ چل رہا تھا، حضرت عثمان غنی کے فضائل اور مناقب کو وہ بیان کر رہے تھے۔ اس ٹرینڈ کو یہاں پر بھی چلانے کی ضرورت ہے۔ خلفائے راشدین بالخصوص حضرت علی، حضرت عمر، حضرت ابوبکر، حضرت عثمان، ان حضرات کی سیرت کو کورسز کی شکل کے اندر کالجوں یونیورسٹیوں کے اندر میڈیا پر بیان کرنا چاہیے۔ دیکھیں انسان کے پاس 3 چیزیں ہوتی ہیں، جان، مال، وقت۔ مال کی صورتحال کیا ہے؟ لشکر تیار ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں ان کے پاس جہاد کے لیے پیسے نہیں۔ کون ہے جو اپنے مال مقبول کو خدا کی راہ میں خرچ کرے گا؟ اس لشکر جہاد کو حضرت عثمان نے تیار کر دیا۔ ایک مرتبہ فرمایا مسجد کو کون وسعت دے گا اور جنت میں ضمانت دیتا ہوں۔ حضرت عثمان غنی نے اپنا مال پیش کر دیا، مسجد کو وسعت دے دی۔ ایک مرتبہ فرمایا کون ہے جو بیر روما کو خرید کر مسلمانوں کے لیے وقف کرے گا، مسافروں کے لیے وقف کرے گا۔ بیر روما کو خرید کر حضرت عثمان غنی نے تمام لوگوں کے لیے وقف کر دیا۔ یہ ہو گیا مال کا خرچہ۔
جہاں تک ان کا وقت ہے وہ خود خلیفہ راشد ہے، ان کی ساری زندگی خرچ ہو گئی، جہاں تک آخری چیز رہ جاتی ہے جان، قرآن کی تلاوت کرتے ہوئے وہ بھی اللہ کی راہ کے اندر انہوں نے خرچ کر دی۔ تو کسی نے بڑی اچھی بات کہی، کسی کی شہادت کی گواہی کربلا کا میدان دے گا، کسی کی شہادت کی گواہی مسجد نبوی کا منبر و محراب دے گا، مگر یہ شہادت بھی کتنی عظیم ہے جس کی شہادت کی گواہی خود روز قیامت اللہ کا قرآن دے گا، قرآن کے صفحات پر ان کا خون سبحان گر اللہ، رہا ہے۔ واہ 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 واہ، اپنی زبیر بھائی جان آپ بھی نے بڑا دے دی۔ خوبصورت جملہ کہا اور بڑا خوبصورت حصہ ڈالا۔ یہ وہ ہستی ہے، پہلی جو ہجرت آپ نے فرمائی اس وقت صرف 12 تھے جو کہ آپ کے ساتھ حبشہ گئے، دوسری دفعہ جب ہجرت فرمائی کیونکہ یہ خبر مل جاتی تھی کہ شاید سارا جو پیچھے مکہ چھوڑ کے آئے وہ مسلمان ہو گیا، وہ صرف 102 لوگ تھے، اور تیسری ہجرت جب فرمائی تو وہ 1400 لوگ تھے۔ لیکن خوبصورت بات وجہ مجھے کیا یاد آ رہی ہے، آپ نے جو روایت سنائی نا، اس پہ جب حضرت عثمان غنی جو ہے وہ لینے گئے نا اونٹ، تو پھر ان کی تسلی نہیں ہوتی تھی، وہ کہتے تھے اچھا یہ اونٹ ہے نا تو بھائی گھوڑے ہیں اتنے، یہ بھی بیچ میں ڈال لوں، پھر یہ بھی ڈال لوں بیچ میں، یہ تسلی نہیں ہو رہی تھی کہ اب میں کتنا دوں تو یہ کافی ہوگا۔ یہ جو حسد ہے نا دینے کا، خدا کی قسم غنی کا لقب بھی مجھے لگتا ہے کبھی کبھی ہم یہ کہہ کے شاید وہ حق پورا نہیں کر پاتے۔